جگہ پر بیٹھ جائے، اپنے اپنے جگہ پر بیٹھ جائے۔ اس موقع پر ریلی کو میٹروپولیٹن کے گیٹ پر پولیس کی جانب سے روکنے کی کوشش کی گئی۔ پولیس کی جانب سے ریلی کو گیٹ پر روکنے کی کوشش کرنے پر متاثرہ ملازم عبدالحی کا گیٹ پر چڑھ کر اپنے آپ کو پھانسی لگانے کی کوشش۔ حکومت کی جانب سے رکاوٹیں کھڑے کرنے کے باوجود ملازمین کا تمام رکاوٹیں توڑ کر بلوچستان اسمبلی کے سامنے دھرنا دیا۔ تو ان سب مطالبہ، ان سب مزدوروں کا یہاں پہ جبری برطرفی کا مطالبہ ہے، تنخواہوں کا مطالبہ ہے۔ یہاں پر ہمارا احتجاج انتہائی پرامن ہے۔ اس موقع پر برطرف ملازمین اور مختلف تنظیموں کے رہنماؤں کا شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بھائی، ہم لوگ اپنے حق کے لیے نکلے ہیں، اپنا حق کا نعرہ بلند کرنے کے لیے نکلے ہیں۔ ہم نہ اور کوئی ہمارے ساتھ مطالبات نہیں، ہمارے صرف یہ مطالبات ہے کہ ہمیں بحال کرو۔ میں میڈیا کا صدر آج یقین چاہے، ہمارے پیڑھی میں بھی یہی حالات ہے، انترین وہ بھی اسی روڈوں پر آئیں گے، اسی روڈوں کی خاک چاہیں گے۔ نو مہینے سے ان کی تنخواہ نہیں ہے، اسی طرح ذلیل و خوار ہے۔ میں آپ دوستوں سے یہ مطالبہ کرتا ہوں، جتنے بھی آئے آپ لوگوں کو سب سلام۔ اپنے بچوں کے لیے آئے ہو، اپنی فیملی کے لیے آئے ہو، کوئی ڈاکہ ڈالنے نہیں آئے، کوئی رشوت خوری کا بازار گرم نہیں کر کے رکھا، بلکہ اپنے گھر کا راشن، اپنے عید کا خرچہ، اپنے رمضان مذمت کرتے ہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس نظام میں رہتے ہوئے جتنے بھی جو سرمایہ دار ہیں ان کے پاس اپنی عیش اور عیاشیوں کے لیے تو پیسے ہیں، لیکن ایک مزدور کی بنیادی جو ضروریات ہے اس کو پورا کرنے کے لیے ان کے پاس پیسے ختم ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ ایسی پالیسی اپناتے ہیں، یا تو ان کو بوگس کی بنیاد پر برطرف کر دیتے ہیں، یا تو ان کی تنخواہیں بند کر دیے جاتے ہیں۔ اسی طرح اور بھی غلیظ پالیسیز جو ہے وہ یوز استعمال کرتے ہیں، کیونکہ اب پاکستان میں جو ہے وہ آئی ایم ایف اور جو ورلڈ بینک کی غلیظ پالیسیاں ہیں اس کو رائج کر دیا گیا ہے، اور اس وقت پورے پاکستان میں بھائی ادھر ہم سارے محنتی لوگ یقیناً اپنی محنت سے ملازمت پہ آئے ہیں، تمہیں گھسیٹ کر باہر نکالیں گے۔ اور اللہ پاک اس منزل کو اس میں گرا دے، اللہ پاک وزیر اعلیٰ کو تمام برباد کرے، ہم لوگوں کو اس معصوم بچوں پہ رحم نہیں کرتے ہیں۔ یقیناً
ابھی ایک بچے ہم لوگوں کا اس کا طبیعت خراب ہو گیا، یقیناً اپنا ہاتھ اٹھا کے اس کو لے گیا. ہمارا دل اپنے لیے خراب نہیں ہو رہے، اس معصوم بچوں کے لیے دل خراب ہو رہے. میں وہی بندہ ہوں، یقین کرو میرا دل نہیں مانتا ہے کہ کوئی تکلیف ہو جائے. ہم اپنا بچوں کو تکلیف دیکھ سکتا ہوں، مگر کسی کے بچے کو تکلیف یقیناً میں نہیں دیکھ سکتا ہوں. اے ظالم، تم لوگ اس اسمبلیوں میں بیٹھا ہوا ہے، ہم لوگوں کا نیچے اوپر کیا ہر چیزوں کا سودا لگاتے ہو. چاہے آپ پوزیشن ہو جائے، چاہے آپ پوزیشن ہو جائے، چاہے سرکار ہو جائے، میں اسی سب پہ نالت بیچتا ہوں. میں یقیناً 3 مہینے سے رو رو کے اس گلیوں میں پھر پھر کے اس ملازمیوں کے ساتھ آج تک ہم لوگوں میں ترس نہیں کھایا ہے. اس بچے کو بھی بخار پایا، دیکھو یار اللہ کی قدرت، ہم لوگوں کے بچوں پہ آج رحم نہیں کرتا ہے. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کے بچوں پہ بھی اللہ پاک رحم نہیں کرے. ہم لوگوں کا بچوں کا کیا حال نہیں ہے؟ اور اس ریلی کے اختتام میں جو کہا گیا 24 تاریخ کو ہم آئے، کس کن مشکلات سے آئے، اور ہمارے ساتھ بچے ہیں، ہمارے ساتھ ابھی بھی پیاس اور بھوک کے افلاس میں بیٹھے ہیں. تو ہم یہ جو ایوارڈ والا ہمارے کمال کرے اسمبلی کے تھرو سے کسی کوئی رستہ نکالے ان کے لیے. ابھی بھی سی این ڈبلیو میں 500 ویکینسیاں خالی ہیں، ان 500 میں سے 361 کو ایڈجسٹ کر لے. عارف جان مخاطب کی کہنا چاہتا ہوں یار، یہ بھی آپ کے علاقے کے بلوچستان کے ہم لوگ اسی علاقے کے لیے 10 سال ہو گئے ہیں. اور دوسرے کا جو
ایسا نہ کرے کہ قیامت کا دن ہوگا آپ کا گریبان ہوگا اور 361 خاندانوں کا ہاتھ ہوگا. خدا کے لیے ان کے لیے کوئی راستہ نہیں. حکومت کی جانب سے آپ کو روکنے کی کوشش کی گئی, ایسے ہتھ کنڈوں کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ حکومت نے ہمارے ساتھ بہت ہی اسٹارٹ میں جو حکومت نے ہمارے ساتھ جو رویہ اختیار کیا, پولیس نے, کمشنر نے, ڈی سی نے, حالانکہ ہم نے ان کا ریکویسٹ مانا تھا 22 تاریخ کو, کسی کے 22 کو نہیں کریں گے, ہم آپ کا بات مان کے ہم 24 کو کریں گے, لیکن افسوس کے ساتھ 24 تاریخ انہوں نے بنا میں جو ہے نا وہاں پہ گیٹ بند کر دیا میونسپل کارپوریشن کا, وہاں سے ہم پلانگے, وہاں سے کچھ دوست زخمی بھی ہوئے, ہمارے تین ساتھیوں کو گرفتار بھی کیا, اب ان کو رہا بھی کیا. تو میں حکومت سے یہی اپیل کرتا ہوں, ملازم ہیں ہمارا جو ہے نا یہی ہے, جو دو وقت کا روٹی ہمیں نہیں ملے گا, ہم تو روڈوں پہ نکلے گا, ہمیں کوئی ایسے ہم نہیں چکے جن لوگ نہیں لڑتے لوگ نہیں ہیں, ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں, ہم نکلے ہیں اپنے بھائیوں کے مقاصد کے لیے, اس حوالے سے ہم آئے ہیں. ان شاء اللہ جب کام ہوگا ہم آئندہ کا لائے مال ہمارا مرکزی صدر طے کریں. شکریہ. جلسے کا انعقاد ہمارے تنظیم نے کیا ہے, کیونکہ یہاں پہ اتنا بڑا سل 10-11 سال سے ڈیوٹی دیتے ہوئے دے رہے تھے جو بندے 361 ملازم نکالا جاتا ہے کہتے ہیں بوگس ہے. کیا یہ 10 سال کے بعد آپ کو نظر آئی بوگس؟ اس طرح آپ ملک کیسے چلا رہے ہو؟ خدا نہ خواستہ کل کوئی دشمن ہمارے ملک میں داخل ہوگا, پھر تو آپ کو یہ دشمن بھی نظر نہیں آئے گا. اتنے سال بعد آپ کو جب یہ نظر آتے ہیں کہ بوگس ہے, کوئی بوگس نہیں ہے, ان کے انٹرویو وہ ہمارے ساتھ ثبوت پڑے ہیں سب کچھ, صرف کیا ہے وہ یہ حکومت یا جو منسٹر بیٹھے ہوئے وہ اپنے حلقے میں یہ ان پوسٹوں کو خالی کرنا چاہتے ہیں, اپنے حلقوں کے بندے اور جو پیسوں پہ لگا رہے ہیں. اس ٹائم ایک نائب قاصد کا قیمت جو ہمیں پتہ چلا ہے اس ایوان میں بیٹھے ہوئے 10 لاکھ روپیہ مختلف ڈپارٹمنٹوں سے ایک نائب قاصد سے لیا جا رہا ہے بھرتی کرنے کے لیے, صرف وہ رشوت خوری کے لیے ان کو نکالا گیا تاکہ وہ رشوت کا بازار گرم ہو, تاکہ ان کی جیبیں گرم ہو, ان کی عیاشیاں ہو, اور کچھ نہیں ہے. 10 سال تک ہمیں یہ سمجھ نہیں آتا, آپ کسی ملک میں گئے, کسی دوسرے ملک میں جائے, کسی اور وزیر اعظم کو گئے, صدر کو, کہ بھائی یا عام بندے کو 10 سال کے بعد بوگس, وہ ہم پیسیں گے, ہمارے ملک پیسیں گے. کیسا ملک ہے کہ 10 سال آپ کروڑوں روپے تنخواہ دیتے ہو, آپ کو پتہ نہیں, اور اچانک پتہ چل جاتا ہے, خواب میں آ جاتا ہے کیا کہ یہ بوگس ہے. اور بوگس اگر یہ بوگس ہے جنہوں نے بھرتی کیا, وہ کیوں بیٹھے ہوئے اپنے سیٹوں پہ؟ ان سے ریکوری کرو, ان کو پابند کرو کہ ان کو واپس لگائے. تو آج آپ کو حکومت کی جانب سے دھوکا بھی پڑا ہے, ویسے ہتھکنڈوں کے بارے میں دیکھیں, یہ ہم نے دیکھے, یہ تو ہمارا گھر ہے, یہ پولیس والے ہمارے بھائی ہیں, ہم نے اسلام آباد پولیس جب ہمارا گھر بھی نہیں تھا, کچھ وہاں پہ ہمارے ساتھ کچھ بھی نہیں تھا, ہم ایک دن پورا ان سے لڑ سکتے ہیں, یہ تو ہمارا گھر ہے, یہ پولیس والے ہمارے بھائی ہیں. کسی پولیس والے نے کہا ہمیں کہ بھائی ہم نہیں چھوڑیں گے آپ کو, ہم نے کہا سر نہ ہمارے پاس ڈنڈا ہے, نہ ہمارے ساتھ بندوق ہے, کچھ نہیں, آپ کے ساتھ ڈنڈا بھی آپ کا ڈنڈا ہوگا, ہمارا سر ہوگا, جب تک دم میں دم ہوگا ہم اسمبلی تک پہنچنے کی کوشش کریں گے, چاہے اس میں ہمارے بچے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں آج ہم نے اپنے بچوں کو لائے, اس کے بعد انشاءاللہ ہم ایک سخت لائے عمل طے کریں گے, اور اس کے لیے انشاءاللہ ان کو کہیں گے کہ آپ لوگ تیار ہو جائے, اس سے زیادہ سخت لائے عمل ہوگا. 29 تاریخ کو جو گرینڈ الائنس کا تمام بلوچستان میں دفاتر بند ہو رہے ہیں, اس میں بھی ان کا رکھا ہوا ہے, اس کے بعد ہم بہت سخت لائے عمل طے کریں گے, میٹنگ کے بعد اپنے ساتھیوں کے ساتھ. بہت شکریہ. سنا دیا گیا کہ جب ان کے اوپر لاٹھی برسائی جا رہی تھی آپ اس وقت کہا تھے, میں نے کہا بھائی میں کراچی میں تھا, کہتے آپ لوگ صرف تقریروں کے لیے آتے ہو, جب ان کے اوپر لاٹھی برسائی جاتی ہے اس وقت کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتا ہوں, تو آج میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, کتنی پولیس والے آ جائیں مجھے گرفتار کر کے لے جائیں, میں کم نہیں ہے, آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے لیے اپنے عیاشیوں کے لیے اپنے سرمستیوں کے لیے صرف یہ ایک بات کہنا چاہتا ہوں, دھندے کرتے ہیں دنیا میں جو 361 ملازمین کا چولہا بجھ چکا ہے, یہ نان شبینے کے لیے بھی محتاج ہو چکے ہیں, ان کا کوئی شنوائی نہیں ہو رہا ہے, تو آج ہم اپنے دوستوں کے ساتھ ایوانوں کے سامنے بیٹھے ہیں, ہم تو کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم کے بڑے لوگ ہیں, ہم جو کوشش کرتے ہیں کہ ہم ٹیبل پہ بیٹھ کر عوام تفہیم کے ساتھ مذاکرات سے اپنا مسئلہ حل کریں, لیکن یہ ہمارے بے
مجلس حکمران جو یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک گھنٹے سے ہم یہاں اسمبلی کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں لیکن یہاں پہ کوئی بھی نہیں آ رہا, کوئی بات کرنے تک بھی یہاں پہ جو ہے نا وہ نہیں کر رہا ہے. تو 10 سال پہلے جب ان کو نوکریوں پر لگا رہے تھے اس وقت حکومت جو ہے خواب خرگوش میں سویا ہوا ہے, وہ اپنی عیاشیوں میں لگے ہوئے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم 2 گھنٹے سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن یہ دیش حکمران نہیں آ رہے ہیں. لیکن ہم نے آج تک اپنے ان دوستوں کو جو ہے اپنے ان ورکروں کو ہم نے روکے رکھا ہے. اگر ہم ہمارا مرکزی صدر شکر خان رہے اگر ان کو اجازت دے میرے خیال میں یہ ایون کے ایوان میں گھس کر ان کے گریبانوں کو پکڑ کر اپنے حقوق کا حقوق چھینے کا جو ہے سکت رکھتے ہیں. لیکن آج ہمارے جو ہے ہمارے لیڈر نے شکر خان رہے ان کو روکے رکھا ہے. تو مطالبہ کرتے ہیں خدا را افام تقیم کے ساتھ جو ہے آپ ان کے ہمارے تین سو ایک جو ملازمین ہیں سی این ڈبلیو کے ان کو نکالا گیا ہے ان کو جو ہے آپ باہر کریں, نہیں تو آج یہ ہمارا چھوٹا سا ٹریلر تھا, نہیں تو آگے یہ جو سیلاب آئے گا. ہم یہ کہنے جا رہے ہیں آپ کو اور آپ کے ایمانوں میں جو یہ بے حکمران بیٹھے ہوئے ہیں ان کو باہر لے جائے گا. اس وقت ہمارے ساتھ جو اس تحریک کے روئے روائے اور سرکار ان کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں, جس طرح کا منصوبہ ہے عبدالحی مینگل صاحب ہمارے ساتھ. آج انہوں نے کشی کرنے کی بھی کوشش کی, ہم اس سے پوچھیں گے کہ یقیناً الفاظ تو یہاں ختم ہو جاتے ہیں حکومت کی اس بے بسی کے سامنے, آپ کیا کہتے ہیں سر؟ خودکشی کا بات ہوا, آج ہم لوگوں کو اس ظالموں نے مجبور کر دیا اور ہم لوگوں نے تاکہ اپنوں بات بھی کیا تھا, ہم لوگوں کا ریلی 22 تاریخ تھا, ہم لوگوں کو منع کیا گیا, ہم لوگ بالکل اپنا 22 تاریخ کو کینسل کیا گیا, اس کے باوجود ہم لوگوں کا دروازے نہیں کھول رہے تھے. میں پریشان تھا اس وجہ سے کہ یہ بچوں کو ہم لوگوں نے گھر سے لایا ہے, ویسے بھی اس لوگوں کو اسکولوں سے فارغ کیا گیا ہے, ہم لوگوں کا فاقہ کشی گھر میں شروع ہے اور ہم لوگ بھوکے بیٹھے ہوئے اور یہ لوگ ہم لوگوں کے ساتھ ناجائز کر رہے ہیں. اس وجہ سے میں خودکشی کا کوشش اس وجہ سے کیا تاکہ مر جاوے ہم ختم ہو جاوے, تاکہ اس لوگوں کا دل ٹھنڈا ہو جاوے. اس عارف ماما سنی کا اور جان کمال صاحب کا کہ بلوچستان میں ایسے بندے بھی تھا کہ بھوکے سے اپنے کو جو ہے مارا گیا, خودکشی کیا, تو مجبوراً ہم لوگ جو ہے خودکشی پہ تیار ہیں. ابھی اگر ہم لوگوں کا مطالبہ نہیں مانا, ہم لوگوں پہ راستے نہیں گیا, پھر وہی طریقہ ہے, پھر اپنے بچوں کے ساتھ ہم لوگ ان شاء اللہ مریں گے, یہ تیاری ہم لوگوں. آپ کا آئندہ کا کیا لایا والے, آج آپ نے دھرنا کیا ہوا ہے, آپ کی کہیے جو دھرنا ہے آپ آج ختم کریں گے یا اس کو لمبا کرنے کا رہے گا؟ یارہ ختم کرنے کا تو نہیں سوچا ہے, ان شاء اللہ بیٹھیں گے ادھر جتنا ہم لوگوں میں دم ہے, ان شاء اللہ ادھر بھوکے ان شاء اللہ ہم لوگ بیٹھیں گے, اپنا بچوں کو بھی بٹھائیں گے. ابھی بھی ایک بچے کا طبیعت خراب ہو گیا, ہم لوگوں کو اس کو ہاسپٹل لے گیا. میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں جان کمال صاحب سے, آپ سوچ سمجھ کے قدم لو اور ماما سنی صاحب سے بھی. میں اسمبلی سے آپ کی جانب نمائندہ یا کوئی ایسا بندہ بھیجا ہو؟ کوئی نہیں آیا ہے, کوئی نہیں آیا ہے, ابھی کوئی نہیں آیا ہے ہم لوگوں پہ. ابھی یہ لوگ آنا بھی نہیں چاہتا ہے ہم لوگوں پہ, شرمندہ ہے نا ہم لوگوں کے سامنے, کدھر آتا ہے یہ لوگ, نہیں آتے ہیں. جی بالکل, آپ سن سکتے ہیں جو یہاں بیٹھے ملازمین ہیں, ان کا یہی کہنا ہے کہ جو حکومت ہے وہ بے بس ہو چکی ہے, وہ ہمارے سے نہ بات کر رہی ہے نہ ہمیں بحال کر رہی ہے, گھروں میں فاقہ کشی ہے. جہاں اب دھرنے میں بیٹھا ایک بچہ جس کی طبیعت خراب ہوئی اسے اسپتال منتقل کیا گیا, ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت اس مسئلے پر جلد از جلد کوئی اس کا حل نکالے گی. جی بالکل, آپ سن سکتے ہیں کہ فیس کی وجہ سے نکال کر دی ہے, بہت سارے ایسے بچے بیٹھے ہیں اس بنا پر نکال دیا گیا, ان کے والدین کی تنخواہیں پچھلے 3 مہینوں سے بند ہیں. یہاں حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے بچوں کے والدین پر ترس کھائیں, بچوں پر ترس کھائیں, ان کے والدین کو عورتوں پر بحال کریں. کیمرامین حسین گولانی کے ساتھ حاکم خانمان بلوچستان کی طرف سے پیش آمد.